अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, शहबाज हुकूमत कायम हो चुकी है, बन चुकी है, लेकिन एक सवाल अब भी हर किसी के माइंड में है कि ये हुकूमत कितने टाइम चल सकेगी। 1 महीना, 1 हफ्ता, 1 साल, या फिर अपनी मुद्दत पूरी करेगी। अब इस हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और ये बात भी तय है कि जब भी ये हुकूमत गिरेगी तो इसको आसिफ जरदारी गिराएंगे, इसको बिलावल भुट्टो गिराएंगे। और उनके क्या मकसद हैं, इसके लिए एक अंदर की खबर इस वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है और साथ आपको ये भी बताना है कि पिछले 24 घंटे में ऐसी कौन सी बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसके बाद पहले तो हम जो PDM-1 थी उसकी हुकूमत को हम CDA मतलब 27 किलोमीटर इस्लामाबाद की हुकूमत कहते थे, लेकिन अब शायद ये CDA मतलब इस्लामाबाद की जो हुकूमत है वो भी नहीं बची। पीपल्स पार्टी ने किस तरीके से शहबाज शरीफ साहब को ब्लैकमेल किया हुआ है, या फिर ऐसे कौन से मामलात हैं जिसके ऊपर ये यानी इनका एक साथ जो है वो चलना बहुत मुश्किल हो जाएगा, वो हम डिस्कस करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि इस हुकूमत के चलने और ना चलने के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है। अभी तक पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान कायम हुआ है 24 सियासी हुकूमतें बनी हैं, जिसमें से 18 जो हुकूमतें थी वो कोलिशन गवर्नमेंट्स थी, यानी मखलूत हुकूमतें थी, जिस तरीके की PDM हुकूमत है, जो तमाम की तमाम नाकाम हुकूमतें थी। इनमें से अभी तक पाकिस्तान की तारीख में 24 में से जो 18 मखलूत हुकूमतें बनी हैं वो सब फ्लॉप गई हैं। अगर इस रेशो से देखा जाए तो शहबाज शरीफ की यह हुकूमत भी एक नाकाम हुकूमत होगी, बल्कि सबसे नाकाम हुकूमत होगी। 12 हुकूमतों का हिस्सा MQM रही है और हमेशा MQM ने वक्त से पहले कोलिशन गवर्नमेंट को टाटा बाय बाय बोला है, और अब भी ये चांसेस हैं कि या तो MQM या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इस हुकूमत को छोड़ेगी। सिर्फ 2 ऐसी हुकूमतें हैं जिन्होंने अपनी मुद्दत पूरी की है। कोई वजीर आजम अभी तक 5 साल पूरे नहीं कर सका, और इसलिए ये प्रिडिक्शंस की जा रही हैं कि ये हुकूमत चूंकि ऐसे वो इख्तलाफात हैं जो आगे चलकर मैं आपको बताता हूं कि ये क्यों नहीं चल सकेगी, और इवन ये कि 1-2 महीने भी नहीं चल सकेगी, उसकी कुछ वजूहात हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। और वो ये बड़े पर्सनल इंटरेस्ट है MQM और पीपल्स पार्टी के, जिसकी वजह से चीज़ें जो हैं वो ख़राब होंगी। असल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी ने शहबाज शरीफ के लिए उस वक्त खतरे की घंटियां बजाई जब वजीर आजम ने जो पहला एग्जेक्टिव ऑर्डर निकाला था, और इरसा एक अदारा है जो पाकिस्तान में वाटर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता है, इस अदारे का एक चेयरमैन लगाया गया था, लेकिन पीपल्स पार्टी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ को 24 घंटे के अंदर ये फैसला वापस लेने के ऊपर मजबूर कर दिया है। अच्छा, आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि ये तो एक छोटा सा मतलब एक टिंके के बराबर ये एक फैसला था। इरसा शायद जिसका नाम भी कभी आपने नहीं सुना हो, अगर उसके ऊपर पीपल्स पार्टी का ये रवैया था तो इससे बड़ी और इससे तगड़े जो इंटरेस्ट हैं पीपल्स पार्टी के वो हर्ट होंगे, और नून लीग वो करेगी, क्योंकि नून लीग स्टैब्लिशमेंट के साथ कुछ ऐसे वादे जो है वो कर चुकी है जिसकी बेस के ऊपर ये हुकूमत में आए हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी और MQM के लिए वो चीजें रेड लाइन की हैसियत रखती हैं। अच्छा, शहबाज शरीफ की जो मखलूक हुकूमत है उसको कायम हुए आपको मालूम है कुछ दिन हुए हैं, और इरसा का चेयरमैन की तकर्री जो है वो शहबाज शरीफ ने की। उसके बाद नवीद कमर ने पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं कौमी असम्बली में एक धुआंधार तकरीर की, जिसके बाद शहबाज शरीफ को अपना फैसला वापस लेना पड़ा। इसके बाद ये सवाल पैदा हो गया है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत 1 माह भी पूरा कर पाएगी या नहीं,
کیونکہ ابھی تو پہلے مہینے میں کچھ بڑے فیصلے کرنے ہیں۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاسی طاقت ہے جس کی انہوں نے ابھی صرف شہباز حکومت کو ذرا سی جھلکی دکھائی ہے اور یہ پروف کیا ہے کہ بھائی اگر آپ یہ چھوٹا سا فیصلہ مطلب وہ قبول نہیں کر رہے تھے تو پھر بڑے بڑے فیصلوں کے اوپر کیا ہوگا۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور یہ سوال بھی امپورٹنٹ ہے کہ شہباز حکومت آنے والے وقت میں کیا کوئی فیصلہ کر پائے گی یا پیپلز پارٹی ان سے واپس کروا لیا کرے گی۔ پیپلز پارٹی کا ان کا کوئی بھی جو ہے وہ فیصلہ اس طریقے سے واپس لینا جو ہے یہ بیسیکلی ایک بڑا خطرہ ہے مسلم لیگ نون کے اوپر۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ابھی پھڈا کن باتوں کے اوپر ہونا ہے۔ پرائیویٹائزیشن، اس میں پی آئی اے، سٹیل مل، یہ وہ ادارے ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، اچھا پورٹ اینڈ شپنگ کے کچھ ادارے ہیں، اس کے اوپر پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے یہ نیریٹو رہا ہے کہ حکومت کو ان اداروں کو چلانا چاہیے، اور یہ پیپلز پارٹی نے جو منشور دیا تھا اس میں بھی یہ بات شامل تھی، جبکہ مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ادارے ہیں ان کو سیل آؤٹ کر دیا جائے۔ تو یہ سب سے بڑا جو ہے وہ اختلاف آئے گا ان کے بیچ، اور اس سے بھی بڑا مسئلہ، چلو ٹھیک ہے اس کے اوپر کسی نہ کسی طریقے سے کمپرومائز ہو جائے، لیکن پی آئی اے اور جو آپ کی سٹیل مل ہے، ان دونوں میں اگر 5,000 بندوں کے کام کرنے کی کیپیسٹی تھی تو اس سے 200 گنا زیادہ، مطلب 15,000 جو لوگ ہیں یہ یہاں پر کام کر رہے ہیں، اور یہ سب کے سب جو لوگ ہیں یہ پیپلز پارٹی کے لگائے ہوئے ہیں۔ اگر 15,000 لوگ سٹیل مل میں کام کرتے ہیں یا پی آئی اے میں کام کرتے ہیں تو جب یہ ادارے بند ہوں گے تو اس سے پیپلز پارٹی کو بہت بڑا دھچکا لگے گا، اور وہ کسی بھی صورت یہ جو ادارے ہیں ان کی پرائیویٹائزیشن جو ہے اس کے اوپر نون لیگ کا ساتھ نہیں دے گی، یہ ایک طے شدہ بات ہے۔ اور اس کے بعد ایم کیو ایم سے مسلم لیگ نون نے ایک ترمیم کا وعدہ کیا ہے، اور وہ ترمیم ہے جو لوکل گورنمنٹ ہیں ان کو سٹرینتھن کیا جائے، اور اسپیشلی شہری سندھ میں ان کو سٹرینتھن کیا جائے، اور اسی بیس کے اوپر جو ایم کیو ایم ہے وہ کراچی میں اور حیدرآباد میں بڑی تگڑی پوزیشن میں آ سکتی ہے، اور پیپلز پارٹی کے رہنما میڈیا کے اوپر یہ بات برملا کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی پیپلز پارٹی کے لیے ریڈ لائن کی حیثیت ہے۔ اس کے بعد ایک تیسرا ایشو ہے جو سب سے بڑا ایشو ہے، آصف علی زرداری اپنی جو سب سے بڑی کامیابی جس کو قرار دیتے ہیں صدر بن کر جو انہوں نے کی، وہ تھی 18ویں ترمیم، اور جو 18ویں ترمیم ہے اس میں این ایف سی ایوارڈ، یعنی صوبوں کو وفاق جو پیسہ دیتا ہے، اور آپ کی اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی جو اس وقت کی حکومت ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ جو این ایف سی ایوارڈ ہے یا 18ویں ترمیم ہے اس کے بعد سے وفاق کمزور ہوا ہے، ان کے پاس فنڈ نہیں ہوتے، ڈیولپمنٹ فنڈز نہیں ہوتے، اور حکومت جو ہے وہ چلانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے وفاقی حکومت۔ اسی لیے این ایف سی ایوارڈ کے ابھی بھی 1500 ارب کے پی کے دینے ہیں، سندھ کے پیسے دینے ہیں، پنجاب کے پیسے دینے ہیں، بلوچستان کے پیسے دینے ہیں، ان کے پاس تو پیسے ہے ہی نہیں۔ اصل میں یہ آئیڈیا آصف علی زرداری صاحب کا یہ تھا کہ سندھ میں چونکہ انہوں نے رہنا ہے اور وفاق میں شاید کبھی کبھار ان کو حکومت مل جایا کرے گی اور شاید کبھی ملے بھی نہیں، تو اس لیے یہ جو این ایف سی ایوارڈ ہے اس سے متعلق ساری چیزیں انہوں نے صوبوں کو ہینڈ اوور کی، اور اس کا فائدہ ابھی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں اٹھا رہی ہے، اور یہ بھی ایک ریڈ لائن ہے پیپلز پارٹی کی۔ اور جس دن مسلم لیگ نون نے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایم کیو ایم کے ساتھ وعدے کیے ہوئے ہیں ان میں سے ذرا سا بھی اس تار کو انہوں نے چھیڑنے کی کوشش کی تو اس کے اگلے دن پیپلز پارٹی آپ کو حکومت میں نظر نہیں آئے گی۔ اس لیے ابھی تک یہ سمجھا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کوئی بھی جو فیصلہ ہے
وہ لینے میں کافی جو ہیں وہ ہیزیٹیٹ ہیں، اور جبکہ لانے والوں کا یہ خیال ہے کہ ہم ان سے بڑے بڑے فیصلے کروائیں گے، تو وہ جو بڑے بڑے فیصلے ہیں وہ ایک کمزور حکومت کیسے کر سکتی ہے؟ پتہ نہیں یہ لوگ کیوں جو ہے یہ لوگ ماضی سے سبق نہیں سیکھتے اور مخلوط حکومتیں بناتے ہیں، پھر ان سے فیصلے جو ہے یعنی ایسے فیصلوں کی ایکسپیکٹیشنز کرتے ہیں۔ لیٹ سی، دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت اب کتنی دیر کے لیے چل سکتی ہے۔ جو چیزیں تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، آپ بھی اس کے اوپر اپنی اوپینین لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ صبر بند کر دینا۔